اب میں جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ آج کا یہ تاریخی کل ہند نعتیہ مشاعرہ جس شخصیت کے زیر صدارت چل رہا ہے وہ دنیا علم و فن میں محتاج تعارف نہیں، جن کے بے شمار علم نے بے شمار ذروں کو رشک آفتاب بنایا ہے اور ہزاروں سنگریزوں کو تراش خراش کر ہیرا اور بے شمار ذروں کو رشک آفتاب بنایا ہے۔ کسی شاعر نے کہا تھا کہ ایک پتھر کی بھی تقدیر سور سکتی ہے، ایک پتھر کی بھی تقدیر سور سکتی ہے، شرط اتنی ہے سلیقے سے تراشا جائے۔ جس سے میری مراد جناب ڈاکٹر حفظ الرشید صاحب بارہ بنکوی، ان کی شان میں میں ایک اشعار کہنے جا رہا ہوں، دعائیہ کلمہ۔ صدارت کی عمدہ مثال ہیں حفظ الرشید ڈاکٹر، صدارت کی عمدہ مثال ہیں حفظ الرشید ڈاکٹر، اللہ سے دعا ہے انہیں لگے نہ کسی کی نظر۔ میں ان سے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور صدارتی کلمات پیش کریں۔ وعلیکم السلام۔ میں شکر گزار ہوں سیرت کمیٹی کے اراکین کا کہ انہوں نے مجھ خاکسار کو صدارت کے عہدے سے سرفراز فرمایا۔ حالانکہ جہاں نعتیہ پروگرام ہو یا ذکر رسول ہو، اس محفل کا صدر جو ہے وہ خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہوا کرتے ہیں، تو بھیا ادھر مخاطب ہو۔ میں آپ حضرات سے درخواست کروں گا ادبانہ کہ آپ حضرات خاموش بیٹھے رہیں۔ نبی ہیں صدر، نبی ہیں صدر، انہیں نظر پھول کرتا ہوں، وہ نبی ہیں صدر نظر پھول کرتا ہوں کہ جانشین کے ہونے کی بھول کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔ نبی ہیں صدر، انہیں نظر پھول کرتا ہوں کہ جانشین کے ہونے کی بھول کرتا ہوں، بس ایک رسم ہے جس کو نبھانے کے لیے کیا کہنا بہت، بس ایک رسم ہے جس کو نبھانے کے لیے مشاعرے کی صدارت قبول کرتا ہوں۔ سبحان اللہ، قبول ہے۔ بس ایک رسم ہے جس کو نبھانے کے لیے مشاعرے کی صدارت قبول کرتا ہوں، یہ بزم ذکر رسالت مآب ہے جس میں، یہ بزم ذکر رسالت مآب ہے جس میں میں ذکر سنتا ہوں ذکر رسول کرتا ہوں۔ بے شک، کیا کہنا بہت خوب، سبحان اللہ۔ ذکر رسول کرتا ہوں اور درود پڑھ کے صحابہ کی راہ پر چل کر اجاگر اپنے نبی کی وصول کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ، کیا کہنا بہت خوب۔ یہ ربیع الاول کا مہینہ، کھڑے ہو کے پڑھ نہیں پاتا ہوں۔ میلاد، میلاد النبی کے بارے میں ایک قطع سر بات کر رہا ہے کہ ہر ایک ماں کے مراتب کی یوں سنا ہی نہیں، ملاحظہ فرمائیں، ہر ایک ماں کے مراتب کی یوں سنا ہی نہیں، ستم سبھی کا تو رحمت کدا بنا ہی نہیں۔ ملاحظہ فرمائیں مولانا، ارشاد، ہر ایک ماں کے مراتب کی یوں سنا ہی نہیں، شکم سبھی کا تو رحمت کدا بنا ہی نہیں، ہے طفل آمنہ بیوی کی گود میں جیسا، قسم خدا کی کسی اور نے جنا ہی۔ بے شک، کیا کہنا بہت خوب، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہر ایک ماں کے مراتب کی یوں سنا ہی نہیں، شکم سبھی کا تو رحمت کدا بنا ہی نہیں، بے شک، ہے طفل آمنہ بیوی کی گود میں جیسا، قسم خدا کی کسی اور نے جنا ہی۔ بہت خوب، ماشاءاللہ۔ آپ آگے مشاعرہ آپ لوگ سماعت فرمائیں اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ سنیں اور شعرائے کرام کو دعوت و تحسین سے نوازیں۔